Okay, Bismillah Rahman Rahim. Welcome back, and we are once again going to have inspiration from Dr. Iqbal. Today's poem is Sultan Tipu Ki Wasiyat. I'll be reading and explaining in Urdu and then giving a summary in English. So Sultan Tipu Sahab Rahmatullah Alayhi yahan ke ek state ke wali the aur badshah the aur unhone angrezon ke khilaf jiddojahd ko lead kiya اور اپنے ملک اور قوم کی حفاظت کرتے ہوئے اپنی جان جان آفرین کے سپرد کر دی. تو ہی از اے گریٹ انسپریشن فار آور دا پیپل آف دس کانٹیننٹ سب کانٹیننٹ. ان کی نظم میں سے کچھ میسیجز اقبال نے لیے ہیں اور وہ ان کو ہم تک پیش کر رہے ہیں. تو یہ کہتے ہیں تو راہ نہ ورد شوق ہے منزل نہ کر قبول لیلا بھی ہم نشیں ہو تو محمل نہ کر قبول. تو راہ نہ ورد شوق, راہ نہ ورد مینس یو آر اے پرسن ہو از ان دا جرنی. تم رستے کے مسافر ہو. رستہ کون سا ہے؟ شوق کا. شوق مینس پیشن اور جنون. اور یہ چونکہ از ٹاکنگ اباؤٹ مسلمس تو یہاں پر وہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ایک شاندار اور خوبصورت بندہ بن کے رہنا. تو دیٹ از تم اس کے رستے کے مسافر ہو منزل نہ کر قبول. اور رستے میں جو مائل اسٹونز اگر آئیں اور اس مائل اسٹونس کی اٹریکشن فیل ہو تو ان کو ڈیسٹینیشن مت سمجھ لینا. تو ونس اگین تو راہ نہ ورد شوق ہے. تم ایک عظیم شان پیشن جنون کے رستے کے مسافر ہو اور رستے میں تمہیں منزلیں آئیں گی ان کو قبول مت کرنا. دیز آر دا مائل اسٹونس. لیلا بھی ہم نشیں ہو تو محمل نہ کر قبول. تو لیلا اور مجنو کی کہانی سے انہوں نے کچھ انفر کیا ہے کہ اگر تمہارا ٹارگیٹ بھی مل جائے اور تو اس کو ساتھ ہو تمہارے جو پسندیدہ ترین چیزیں بھی تمہارے ساتھ ہوں تو تم ان کو ایکسیپٹ نہ کر لینا. اور لیلا سے مراد کمفرٹ زون, اپنی لگزریس لائف سٹائل, ان کو قبول مت کر لینا کیونکہ تمہارا جو منزل ہے وہ اس سے بہت آگے ہے. اور آگے جو انٹرپرینوریل لیسن دیتے ہیں وہ دیٹ سیز اے جوئے آب بڑھ کے ہو دریائے تند و تیز. جو کہتے ہیں ایک چھوٹی سی ندی کو, آب پانی کی چھوٹی سی ندی. اے چھوٹی سی پانی کی ندی آگے بڑھ کر ایک دریا بن جا جو تند بھی ہے اور تیز بھی ہے. تیز واٹر فلو کر رہا ہے, اس میں لہریں بھی اسٹرانگ ہیں. ساحل تجھے آتا ہو تو ساحل نہ کر قبول. اور اے ندی رستے میں تجھے اگر کنٹین کرنا چاہے کوئی اور تمہیں بند باندھنا چاہے یا رستے میں تمہیں ساحل اگر مل جائے تو اس کو قبول مت کرنا کیونکہ تمہارا جو ویژن ہے وہ تو ایک تند و تیز دریا بننا ہے. تو اٹس ٹاکنگ اباؤٹ ویژنری تھنگس. آگے اقبال کہتے ہیں کھویا نہ جا سنم قدائے کائنات میں محفل گداز گرمی محفل نہ کر قبول. ہاں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اے انسان یہ جو جس دنیا جس کائنات کے اندر تم آئے ہو رہنے کے لیے یہ ایک سنم قدا ہے. سنم قدا کہتے ہیں ایک بتوں کی جگہ, آئیڈلس, اٹس فل آف آئیڈلس. کس طرح کے آئیڈلس ہیں؟ حکومت کے, انجینئرنگ کے, ٹیکنالوجی کے, انفراسٹرکچر کے. تو یو ڈونٹ گیٹ انسپائرڈ. ان کو استعمال کرنا ہے لیکن ان سے انسپائر ہو کر ان سے انفلوئنس نہیں ہو جانا. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ارے محفل گداز تم, یو آر دا پرسن ہو از گوئنگ ٹو انسپائر ادرس. تو گرمی یہ محفل نہ کر قبول. اس محفل کی, اس کائنات کی جو محفل لگی ہوئی ہے اس سے تم نے انسپائر نہیں ہونا بلکہ تم نے اس کو انسپائر کرنا ہے. تو دیٹ از دا ویری اسٹرانگ میسج آف ڈاکٹر اقبال. اینڈ آئی ول جسٹ لائک ٹو سمرائز اینڈ از ٹاکنگ اینڈ گیونگ اے ہائی انرجی بوسٹر اینڈ سارٹ آف اے ویژنری poem and verses, and he talks about that you are in a journey of love and the journey of passion, and there will be a lot of destinations coming on the way, but these are mere milestones. And even if you have a lot of comfort and luxury along with you, never stay content with that or never be obsessed with that. You have a journey which is infinite, and you are a river, you're a small stream of water. Go ahead and evolve yourself into a full-fledged, thrilling,
thrilling river. And in this journey of transformation, if you are contained, so you try to don't be self-content and try to get out of the box and do not accept any containments. And in the third verse, he says that this whole world and universe in which we are living is just like is a place full of idols, and the assemblage of idols here can cast a spell, and so you have to avoid being influenced by this, and rather you have to use your creativity and innovation to influence this world.